الحمد لله رافع السماء بلا عماد ومقفل أرزاق العباد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: ألا إن في الجسد لمضغة فإن صلحت صلح الجسد كله وإن فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب، أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے محترم پیارے بھائیوں، انسان مختلف اعضاء کا مجموعہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے بدن میں جو اعضاء بنائے، اعضاء اگر یہ اعضاء سنور جاوے تو انسان سنور جاوے، اور اعضاء بگڑ جاوے تو انسان بگڑ جاوے. اعضاء کے سنورنے سے انسان سنورتا ہے، اور اعضاء کے بگڑنے سے انسان بگڑ جاتا ہے. ان اعضاء میں اللہ تعالیٰ نے ایک عضو دل بنایا ہے. دل تمام اعضاء کا سردار ہے. فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے کہ بنی آدم کی جسم میں ایک گوشت کا لوتھڑا ہے. ان فی الجسد لمضغۃ، اگر وہ صحیح ہو جاتا ہے، پورا بدن صحیح ہو جاتا ہے، فَإِن صَلُحَتْ صَلُحَ الْجَسَدُ كُلُّهُ، اور وہ گوشت کا لوتھڑا اگر بگڑ جاتا ہے تو سارے بدن کے اعضاء بگڑ جاتے ہیں. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے لفظ ادا فرما کر متنبع کیا، ادا سنو، یہ سائرن کی طرح ہوتا ہے. قرآن کریم کے اندر بھی اور حدیث پاک کے اندر بھی بندوں کو متوجہ کرنے کے لفظ الا استعمال ہوتا ہے. وہ کون سا عضو ہے؟ کہ وہ دل ہے، قلب. کہ دل بن جاتا ہے تو بدن کے اعضاء بن جاتے ہیں، دل بگڑ جاتا ہے تو بدن کے اعضاء بگڑ جاتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے کسی انسان کے جسم میں دو دل نہیں بنائے، بلکہ ایک دل بنایا ہے. ماں کا رجول قلبین فی جوفی، اللہ نے ہر ایک انسان کے جسم میں اللہ نے ایک دل بنایا ہے. ایسا نہیں کہ ایک دل رحمان کا ہو، ایک دل شیطان کا ہو، بلکہ دل ایک ہی ہوتا ہے. یا تو دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت ہوگی، یا تو دل میں مخلوق کی محبت ہوگی، یا تو دل میں اللہ کا غم ہوگا، یا تو دل میں دنیا کا غم ہوگا. جس کے دل میں اللہ تعالیٰ آخرت کے غم کو ڈالتا ہے، اس کے دل سے دنیا کے غموں کو نکال دیتے ہیں، اور جس کے دل میں دنیا کا غم ہوتا ہے، اس کے دل سے آخرت کے غم کو نکال دیتے ہیں. کہ دل کا کام ہے محبت کرنا. دل یا تو اللہ سے محبت کرے گا، یا تو مخلوق سے محبت کرے گا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ دلوں کے ویاپاری ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کے دل کے ویاپاری ہیں. جس طرح میرے بھائی، ہم مارکیٹ میں جب فروٹ کی دکان پر جاتے ہیں تو ہم گندے سیب کو قبول نہیں کرتے. جو سیب سڑا ہوا ہو اس کو ہم قبول نہیں کرتے، اس پر داغ لگا ہو. جب ہم گندے سیب کو قبول نہیں کرتے تو میرا اللہ گندے دل کو کیسے قبول کرے گا؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رہنے کی جگہ آسمان نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کے رہنے کی جگہ دل زمین نہیں ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رہنے کی جگہ تو انسان کا دل ہے. اللہ فرماتے ہیں تو انسان کے دل میں رہتا ہوں، دل بن جاتا ہے تو بدن کے سارے اعضاء بن جاتے ہیں. جس طریقے پر دل چمکدار ہوتا ہے، اس طریقے پر دل کالا بھی ہو جاتا ہے. جب بندہ گناہ کرتا ہے، گناہ کا گناہ کرنے کی وجہ سے انسان کے دل پر ایک کالا نقطہ لگتا ہے. پھر انسان جب توبہ نہیں کرتا، گناہ کرتا رہتا ہے، تو وہ دل بالکل سیاہ بن جاتا ہے. پھر اس دل پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی مہر جبابیت لگ جاتی ہے. ختم اللہ علی قلوبہم،
اللہ ان کے دلوں پر اپنی مہر کو لگا دیتا ہے, پھر ان کے دل سے وہ حق بات ان کا دل قبول نہیں کرتا, اعمال کو قبول نہیں کرتا, ان کے دل سے اللہ کی محبت نکل جاتی ہے, آخرت کی فکر نکل جاتی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی عظمت اور محبت دلوں سے نکل جاتی ہے. اسے دلوں کی صفائی کرنے کی ضرورت ہے. میرے نبی نے فرمایا ہر چیز کی صفائی کرنے کی پالش ہوتی ہے, پالش لکل شیء سقارۃ, اگر جوتے کو صاف کرنا ہو تو جوتے کی پالش ہوتی ہے, اس سے جوتا صاف بھی ہو جاتا ہے, چمکدار بھی ہو جاتا ہے. ہمارے گندے دل جو غلاظتوں کے گٹر بن چکے ہیں, دل کی رگ رگ میں اندھیرا چھا چکا ہے, گناہ کرتے کرتے ہمارے دل کالے پڑ چکے ہیں, اس دلوں کو صاف کرنے کی کیا شکل ہے؟ فرمایا سقارۃ القلوب ذکر اللہ, کہ دلوں کو اگر صاف کرنا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی باتیں ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کے تذکیرے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ہے. جب بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی محبت دلوں کے اندر آ جاتی ہے, اس کی دل کی رگ رگ میں اللہ آ جاتے ہیں, اس کی دل اللہ تبارک و تعالیٰ کی تجلیگاہ بن جاتی ہے, اور اس کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا تعلق پیدا ہو جاتا ہے. جیسے فرمایا دلوں کا دن ہے, کہ دل کا دن کون سا ہے؟ کہ دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے یقین کو اتارو. جس طریقے پر ہم لوٹے میں پانی کو اتارتے ہیں تو دل میں جو اتارنے والی جو چیز ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا تعلق ہے, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کا یقین ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کی باتیں ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے تذکیرے ہیں. اور جتنا یقین بڑھتا جائے گا اتنا اللہ تعالیٰ کا خوف بڑھتا جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر یقین کہ کرنے والی ذات سے لیکن اللہ کی ہے, یہ دل کا دین ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر تقویٰ, کہ ہمارے دل میں تقویٰ پیدا ہو جائے, ہمارے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت پیدا ہو جائے. اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو فرمایا ابراہیم اپنے دلوں کو غسل دو, تو کہا اللہ دلوں کو غسل کیسے دیا جا سکتا ہے, پانی دلوں پر کیسے پہنچے گا؟ کہ دلوں کو غسل دینے کے لیے پانی کی ضرورت نہیں ہے, دلوں کو غسل دینے کے لیے اللہ کے سامنے توبہ ہے. جب انسان اللہ کے سامنے توبہ کرتا ہے تو اس کی آنکھوں میں آنسو نکلتے ہیں, تو آنسو کے پانی سے اللہ اس کے دل کو صاف کر لیتا, اللہ اس کے دل کو اللہ اس کے دل کی توبہ کو قبول کرتے ہیں. تو دلوں پر میرے بھائی محنت کرنے کی ضرورت ہے. آج ہمارے دل بھائیو بالکل اندھے ہو چکے ہیں, گناہ کرتے کرتے دل غلاظتوں کے گٹر بن چکے ہیں, اور دلوں میں ایک تو اللہ کی محبت بھی نہیں, اللہ کے نبی کی محبت بھی نہیں, اور دل انسانوں کے بارے کے اندر میرے بھائیو بہت غلط سوچتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم دلوں کی بڑی بڑی بیماریاں بتائیں. ایک دل کی خطرناک بیماری کینا ہے, کینا کسی انسان کے بارے میں ڈاہ رکھنا کہ وقت آئے گا تو میں اس کی شادی میں لے جاؤں گا, وقت آئے گا تو میں اس کو اپنے غصے کو وہاں بتلاؤں گا. یہ دلوں کی بڑی بڑی بیماریاں ہیں. کینا کی بیماری سب سے خطرناک بیماری ہے. کہ شب قدر جیسی مبارک رات کے اندر بھی اور شب برات جیسی مبارک رات کے اندر بھی اللہ جن لوگوں کی مغفرت نہیں کرتا ان میں وہ انسان بھی ہوتا ہے جس کا دل کسی کے بارے میں کینا رکھتا ہو. اسے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے خادم انس ابن مالک کو فرمایا انس اے میرے پیارے بیٹے, اللہ کے نبی کی نصیحت کا انداز بہت ترغیبی ہوتا ہے, بہت محبت والا ہوتا ہے. یا بولے اے میرے پیارے بیٹے ان قدر کا انتس بھی ہو تم سیا, اگر تیرے اندر طاقت ہو کہ تیری صبح اس حالت میں ہو اور شام اس حالت میں ہو, لئی سفی قلبی کا غش لأحد, کہ تیرے دل میں کسی کے بارے میں کوئی کینہ بھی نہ ہو, کپٹ بھی نہ ہو, تیرا دل ہر ایک کے بارے میں صاف ہو, صبح کے وقت بھی شام کے وقت بھی 24 گھنٹے تیرا دل ہر ایک کے بارے میں پاک اور صاف ہو, تو میرے بیٹے اس کو کر, وذلک من سنتی, یہ میری عظیم سنت ہے. دلوں کی صفائی اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی عظیم سنت ہے. اللہ کے نبی کی ہر سنت عظیم ہوتی ہے, لیکن سرکار نے کسی جگہ پر ذالک کا لفظ استعمال نہیں کیا. اب قرآن کریم کو پڑھے الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ, یہ بڑی کتاب ہے جس میں کوئی شک کرنے کی گنجائش نہیں, یہ ترجمہ ادھورا ہے. ذالک یہ وہ عظیم کتاب ہے کلام پاک جس میں شک کرنے کی کوئی گنجائش نہیں ہو سکتی. اے انس بن مالک دلوں کی صفائی میری عظیم سنت ہے. من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ, اور جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی, اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ میرے ساتھ جنت میں داخل ہوگا. تو دلوں کی صفائی پر تو جنت کی بشارتیں ہیں, اور دلوں کی صفائی پر تو اللہ کے نبی کی عظیم سنت کے اعلان ہیں.
تفسیر تبری میں ایک روایت لکھی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ایک مرتبہ بیٹھے ہوئے تھے اور آپ کے صحابہ کرام کا مجمع بیٹھا ہوا تھا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایک فرشتے جبرائیل علیہ السلام آسمان سے اترے اور جبرائیل علیہ السلام ہمیشہ دحیا قلبی کی شکل میں زمین پر اترا کرتے تھے۔ دحیا قلبی یہ اللہ کے نبی کے بڑے خوبصورت صحابی ہیں، ہمیشہ ان کی شکل میں زمین پر اترتے تھے۔ محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے جبرائیل کو صرف دو مرتبہ عصری حالت میں دیکھا ہے، ایک تو غار حرا پر دیکھا اور ایک معراج کے موقع پر سدرۃ المنتہا کے پاس دیکھا، ورنہ ہمیشہ دحیا قلبی کی شکل میں آتے تھے۔ ایک مرتبہ دحیا قلبی بھی حضور کی خدمت میں بیٹھے تھے اور جبرائیل علیہ السلام بھی دحیا قلبی کی شکل میں زمین پر اترے تو صحابہ نے کہا اللہ کرے دو دحیا جمع ہو گئے، یہ بھی دحیا یہ بھی دحیا، تو آپ مسکرا کر فرمایا یہ میرے صحابی دحیا قلبی ہیں اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے جبرائیل ہے۔ تو جبرائیل علیہ السلام آسمان سے اترے، کونے کے اندر ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ بیٹھے ہوئے تھے، دنیا سے بے رغبت صحابی، تو جبرائیل نے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم یا رسول اللہ ہذا ابو ذر، یہ ابو ذر غفاری ہے جو کونے میں بیٹھے ہوئے ہیں دو چادر پہنے ہوئے ہیں؟ آپ نے کہا نعم یا جبرائیل ہذا ابو ذر، یہ ابو ذر غفاری ہے۔ تو کہا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم، یہ ابو ذر غفاری تمہارے وہ صحابی ہیں کہ جن کی خوبیوں کا چرچا اور جن کی دینداری کا چرچا آسمانوں پر ملائکہ کرتے ہیں، آسمانوں پر فرشتے کرتے ہیں۔ یہ کہہ کر جبرائیل آسمان پر چلے گئے، آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے ابو ذر غفاری کو بلایا، تعال یا ابا ذر، ابو ذر میرے سامنے آؤ۔ پھر آپ نے ابو ذر غفاری کو پوچھا بما ذا نال هذه الفضیلۃ یا ابا ذر، ابو ذر تم اس درجے پر کیسے پہنچ گئے، اس مقام پر تم کیسے پہنچ گئے؟ تمہارے پاس تو رہنے کے لیے خود کا مکان نہیں ہے، تمہارے پاس تو پہننے کے مکمل دو جوڑی کپڑے نہیں ہیں، لیکن تمہاری وہ کون سی خوبی ہے کہ تمہارا چرچا تو آسمانوں پر ہو رہا ہے؟ جب یہ بات فرمائی ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن کر رونے لگے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم میں تو آپ کا ایک اتنا صحابی ہو، میری کیا خوبی ہو سکتی ہے، لیکن صرف میرے پاس دو عمل ہیں، ایک ظاہر عمل ہے ایک باطنی عمل ہے۔ میرا ظاہر عمل یہ ہے کہ میں توحید خوب بولتا ہوں، میں سورہ اخلاص کو خوب پڑھتا ہوں، ہر نماز کے اندر بھی اور انفرادی اندر بھی قل ھو اللہ احد کی تلاوت خوب کرتا ہوں، اور میرا باطنی عمل ہے اندر کا لیس فی قلبی غش لاحد، کہ میرے دل میں کسی کے بارے میں کوئی کینہ اور کپٹ نہیں ہے، میرا دل ہر ایک کے بارے میں پاک ہے، میرا دل ہر ایک کے بارے میں صاف ہے۔ یہ اللہ کے نبی آپ مجھ سے رائے لے رائے نہ لے، آپ مجھ سے آگے کرے پیچھے کرے، میرا دل ہر ایک کے بارے میں صاف ہوتا ہے، میں جب رات کو سوتا ہوں دل کو پاک کر کے سوتا ہوں، جب صبح میں اڑتا ہوں تو دل کو پاک کر کے اڑتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا ابو ذر تمہاری ایسی خوبی ہے جن پر ہر ایک انسان نہیں پہنچ سکتا، بڑے بڑے نمازی نہیں پہنچ سکتے، بڑے بڑے روزے دار اس عمل پر نہیں پہنچ سکتے، تمہاری اس خوبی کی بنیاد پر آسمانوں پر تمہاری خوبی کا چرچا فرشتوں میں ہو رہا ہے۔ تو میرے بھائیو دل تو محبت کی چیز ہے، محبت میں مزہ ہے جب دل دل سے ملتا ہے، مگر مشکل تو یہ ہے دل بڑی مشکل سے ملتا ہے۔ جب دل میں اللہ کی محبت پیدا ہو جاتی ہے اور جب دل میں اللہ کے نبی کی محبت پیدا ہو جاتی ہے تو آدمی گناہ کبھی نہیں کرتا، اس کا دل گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے، اس کا دل مخلوق کی محبت سے پاک ہو جاتا ہے۔ اسے میرے بھائیو آج ہر گھر بجلی کے کمکموں سے روشن ہیں پر دل کالی رات سے زیادہ تاریک ہے، مصنوعی کہکہے گونجتے ہیں پر دل خون کے آنسو روتا ہے، چہرے ان کے چمکتے ہیں پر دل کے اندر ویرانی ہے، لباس ان کے زرق برق ہیں پر دل کے اندر خاک آلود ہیں، اوپر تو رنگوں کی بہار ہے اور اندر تو ویرانوں کے راج ہیں، اوپر تو خوشیوں کے سامان ہیں اور اندر تو بربادیوں کے گیت ہیں، اوپر سے خوشحال اندر سے بدحال، یہ کیوں ہو رہا ہے؟ دل کسی اور کی محبت میں چلا جا چکا ہے۔ وہ دل جو اللہ کی محبت میں روتا نہ ہو، جو اللہ کی محبت سے تڑپتا نہ ہو، وہ آنکھ جو غلط دیکھنے کی عادی ہو چکی ہو اور وہ کان جو غلط سننے کے عادی ہو چکے ہو اور وہ زبان جو غلط بول کے عادی ہو چکے ہو اور بدن کا روا روا گناہوں کا عادی ہو چکا ہو، اسے ہوش نہیں، اسے مرنا ہے اور اللہ کے سامنے جواب دینا ہے۔ بھائی شراب پینے والے کو بھی ہوش آ جاتا ہے، ہم کیسے دل لے کر بیٹھے ہیں کہ ہمارا دل گلا زتوں کا گٹر بن چکا ہے، کتنوں کی برائیاں اس دل کے اندر بیٹھی ہوئی ہیں، اگر ہمارے دل کو کھول دیا جاوے ایک بھی اللہ کی محبت کا زردہ نہیں نکل سکتا، دل گلا زد سے میرے بھائیو بالکل ناپاک ہو چکا ہے۔
عطاءاللہ صاحب بخاری فرمایا کرتے تھے، اے ہندوستان والو، میں نے تمہیں قرآن کریم کو اتنا سنا اتنا سنایا کہ میں سرسر کو سنا تھا سبا بن جاتی، میں پہاڑوں کو سنا تھا تو موم ہو جاتے، میں دریاؤں کو سنا تھا تو ان کی طغیانی رک جاتی، ہمیں سمندروں کو سنا تھا تو ان کے طوفان تھم جاتے۔ بتانے تم کی چیز سے بنے ہو، کیا تمہارے سینوں میں دل نہیں ہے؟ پتھر بھی اللہ کی خوف سے لرستا اور روتا ہے، اشد و قسوت من الحجارہ، کہ پتھر میں بھی نہریں پھوٹ جاتی ہیں، کیا تمہارے دل پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہو چکے ہیں؟ دنیا کے حالات بھی تمہاری آنکھ کو رونے پر مجبور نہیں کرتے، اور تمہارے دلوں میں اللہ کی محبت پیدا کیوں نہیں ہوتی؟ میں محنت کر کے دلوں کو صاف کرنے کی ضرورت ہے کہ دل میں اللہ کی محبت ہو، دل میں اللہ کی ذات پر یقین ہو۔ میرے بھائیو، اللہ فرماتا ہے لہم قلوب یعقلون بها، کاش تمہارا ایسے دل ہوتے جو تم اللہ کی باتوں کو سمجھتے، آذان یسمعون بها، ایسے کان ہوتے جو ہدایت کی باتوں کو سنتے، تمہارے آنکھیں اندھی نہیں ہیں، ولکن تعم القلوب التي في الصدور، تمہارے سینوں میں تمہارا دل اندھا ہو چکا ہے۔ بھائی، جب دل اندھا ہو جاتا ہے تو آنکھیں بھی اندھی ہو جاتی ہے، دل میں نورانیت لانے کی ضرورت ہے۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ مغلیہ خاندان کو للکار کے کہتے تھے، اے مغلیہ خاندان والو، ہم نے تمہارے خزانوں کی بڑی تعریف سنی ہے اور تمہارے خزانوں کی چابیوں کی بڑی تعریف سنی ہے کہ تمہارے پاس بڑے بڑے خزانے ہیں، لیکن تمہیں پتہ ہے میرے پاس اتنا بڑا قیمتی دل ہے کہ تمہارے مغل خاندان کے سارے خزانے مل کر بھی میرے دل کی قیمت کو ادا نہیں کر سکتے۔ سے میرے بھائیو، دل ہر ایک کے بارے میں پاک رکھو، ہر ایک کے بارے میں صاف رکھو۔ اللہ تعالیٰ تو بھائیو دلوں کے بیپاری ہیں، جس دل میں اللہ کی محبت پیدا ہو جاتی ہے، مخلوق کے بارے میں دل سے ظلمت ختم ہو جاتی ہے، دل گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے، دل گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے، اس دل میں اللہ کا بسیرا ہو جاتا ہے، اس دل میں اللہ کا بسیرا ہو جاتا ہے۔ بھائیو، جس دل میں اللہ کی محبت پیدا ہو جاتی ہے، پھر وہ بدن انسان ایک فرشتہ کی شکل والا انسان بن جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی محنت کا میدان صحابہ کرام کا دل بنایا، کہ صحابہ کرام کے دلوں کو چمکایا، کہ ان کے دل کے بارے میں اللہ نے کہا، امتحن اللہ قلوبہم للتقویٰ، کہ صحابہ کا دل تقویٰ سے معمور تھے، ان کی رگ رگ میں اللہ کی محبت تھی، ان کی رگ رگ میں اللہ کی خشیت تھی، کبھی کسی کو تکلیف نہیں پہنچائی، کبھی کسی کو دکھ نہیں پہنچایا۔ ابو دجانہ فرماتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بدری صحابی، بدری 100 یا 200 صحابہ ایسے ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ غزوہ بدر سے لے کر غزوہ تبوک تک حضور کے ساتھ رہے ہیں، ہر وقت ہر تقاضے پر حاضر ہیں۔ اس میں ابو دجانہ بھی ہیں، بدری بھی ہیں، خندقی بھی ہیں، صلح حدیبیہ کے موقع پر موجود تھے، فتح مکہ کے موقع پر موجود تھے۔ اتنی بڑی قربانی دینے کے بعد وہ کہتے ہیں، مجھے کسی عمل پر اللہ کی ذات سے اتنی بڑی امید نہیں کہ اللہ پاک میری مغفرت کر لے گا۔ آگے سیرت حدیبیہ میں آگے کی بات نقل کی ہے، ابو دجانہ فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی کہ میرا ایک عمل ایسا ہے، ایک عمل جس عمل پر مجھے میرے اللہ سے امید، اللہ پاک میری مغفرت کر دے گا۔ پوچھا، کون سا عمل ہے؟ کہ میں جب سے بالغ ہوا ہوں، میری 62 سال کی عمر ہے، بالغ ہونے کے بعد سے لے کر آج تک میرے دل میں کسی کے بارے میں کینہ نہیں پلا۔ جس طرح لوگ اپنے بچوں کو پالتے ہیں، اس طرح انسان لوگوں کے کینے کو پالتا ہے، کینے کو پال پال کے بھی دشمنی پیدا ہو جاتی ہے، کہ بھائی بھائی کو دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ ایک ہی کھلیان میں کھیلنے والے دو بھائی اور ایک ہی ماں کی چھاتی کا دودھ پینے والے دو بھائی دو بہنیں، چند ٹکوں کی بنیاد پر، چند پیسوں کی بنیاد پر، چند پلاٹ کی بنیاد پر بھائی بھائی سے بات نہیں کرتا۔ حالانکہ میرے نبی نے فرمایا، میں اس آدمی کو جنت کے بیچ وہ بھی گھر دلانے کا ذمہ دار ہوں جو حق پر ہونے کے باوجود بھی جھگڑا چھوڑ دے۔ فرمان ہے میرے نبی کا، انا زعیب ببیت فی رمض الجنہ لمن ترک المراء وان کان محکم، رواہ البخاری۔ میں اس آدمی کو جنت کے بیچ وہ بھی گھر دلانے کا ذمہ دار ہوں، حق پر ہونے کے باوجود بھی جھگڑا چھوڑ دے۔ دکان مجھے پتا ہے میری ہے، میرے بھائی نے چھین لی ہے، پلاٹ میرا ہے، مجھے پتا ہے میرے بھائی نے چھین لیا ہے، لیکن معاف کر دے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے جنت میں ایک محل بنانے کی ذمہ داری دی ہے، میں جب محل جنت کے بیچوں بیچ عطا کر کے دوں گا۔ اسے میرے بھائیو، اپنے دلوں کو پاک کرو، یہ بڑی روحانی خطرناک امراض ہے۔ اللہ والوں کی صحبت میں جا کر، اللہ کے راستے میں نکل کر، ہمارے ولی ابراہیم صاحب دیو آدمت برکت تم فرماتے ہیں، جب بندہ اللہ کے راستے میں نکلتا ہے تو اللہ کے راستے کے نکلنے کی برکت سے دلوں کے اندھیرے دور ہو جاتے ہیں۔
جب دلوں کا اندھیرا دور ہو جاوے گا تو اندر ایمان کا نور آوے گا، اندر عمل کا نور آوے گا۔ کتنے دلوں کے پاپی جب راہ خدا میں نکلے ہیں اور تعلیم کے حلقوں میں بیٹھے ہیں اور ماں باپ کے حقوق سنے ہیں، رشتے داروں کے حقوق سنے ہیں، جائیداد کو دوسروں کو دینے کے حقوق سنے ہیں، گھر جا کر معافیا مانگی ہے۔ اسے میرے بھائی اللہ کے راستے میں نکل کر اور بزرگوں کی صحبت میں جا کر، صحابہ کرام کے پاس دو طرح کا دین تھا، صحبت کا بھی دین تھا، محنت کا بھی دین تھا۔ اللہ والوں کی صحبت میں جاوے، اللہ والوں کی صحبت میں جا کر میرے بھائیو چند گھنٹے انسان بیٹھتا ہے، اس کی دل کی دنیا بدل جاتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک علیہ وسلم کے صحابہ نے صحبت فرمائی، میرے نبی کی جہاں نگاہ پڑی ہے، صحابہ کرام فرماتے تھے انما هممنا الاخرہ لیست هممنا الدنیا، ہمارے عزائم آخرت ہیں، ہمارے زبان کے بول بھی آخرت ہیں، ہماری سوچ بھی آخرت ہیں۔ اور کسی صحابی نے کسی صحابی پر کبھی تہمت نہیں لگائی، اور کسی صحابی نے کسی صحابی کو برا بنا نہیں کہا، کبھی کچھ ہو جاتا تو فوراً معافی ہو جاتی تھی۔ آج میرے بھائیو دل گندا ہو جانے کی وجہ سے بھائی کا کینہ بھی دل میں ہے، بہن کا کینہ بھی دل میں ہے۔ کتنے گھرانے ایسے ہو گئے بہن کا منہ دیکھے ہوئے زمانہ گزر گیا، کتنے بھائی ایسے ہوں گے کہ بھائی کا چہرہ دیکھے ہوئے زمانہ گزر گیا۔ بیوی کی باتیں سن کر بھائی سے بولنا چھوڑ دیتا ہے، ماں کی باتیں سن کر پھوپھی سے بولنا چھوڑ دیتا ہے۔ بھائی اسلام ایسا نہیں سکھاتا، اسلام ایک محبت ہے، اسلام محبت کا سر چشمہ ہے، اور محبت بھائیو پھول ہے جو پتھروں کو بھی پھول بنا دیتا ہے۔ زندگی میرے بھائیو محبت سے گزارو، دلوں کو پاک کر کے زندگی گزارو۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی اور آپ تمام کو، پوری امت مسلمہ کو، ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسے میرے بھائیو جمعہ کا دن ہے، جمعہ کا دن بھائی دعائیں قبول ہوتی ہیں، ہر فرض نماز کے بعد دعا قبول ہوتی ہیں، سنتیں پڑھ کے بھائیو دکانوں پر جاؤ۔ میرے نبی نے کہا ہے جمعہ کی نماز پوری ہو جاوے وابتغوا من فضل اللہ، اللہ کے فضل کو تلاش کرو، ساری کی ساری سنتیں مؤکدہ ہے، صرف دو رکعت نفل ہے، ہم کیوں سنتیں چھوڑ کے جاتے ہیں؟ کتنا مجمع ایسا ہے جو فجر کو چھوڑ چکا ہے، صرف جمعہ کی نماز میں آیا ہے۔ بھائیو ارادہ کر کے جاؤ کبھی زندگی میں ہماری نماز نہ چھوٹے، نماز چھوٹتے چھوٹتے موت آ گئی، اللہ کے سامنے جواب دینا بھائیو مشکل ہو جائے گا۔ بھائیو اٹھتی جوانیاں مت دیکھو، اٹھتے جنازے دیکھو، اور شادی کی بارات مت دیکھو، موت کے ماتم دیکھو، کتنے جوان موت کے حوالے ہو رہے ہیں۔ رات کو سونے والا صبح میں اٹھتا نہیں ہے، صبح پر کاروبار پر آنے والا شام کو گھر واپس لوٹتا نہیں ہے۔ یہ دلوں کی بڑی بڑی خطرناک بھائیو بیماریاں دنیا میں پھیل چکی ہیں، قیامت قریب ہے، قیامت کی علامات دنیا میں آ چکی ہیں۔ ایسے وقت میں ہر ایک سے محبت سے ملے، ہر ایک سے محبت سے بات کرے، ماں باپ کی خدمت کرے، علماء کرام کا قدر احترام کرے، علماء کرام کی قدر کرے، مؤذنین کی قدر کرے، اپنے گاؤں کے بزرگوں کی خدمت کرے، انشاءاللہ زندگی میں سکون آ جائے گا، اللہ دلوں میں چین سکون کو اللہ پاک بھر دے گا۔ اللہ ہم تمام کی تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واہ الحمدللہ۔